فجر ویلے کا ٹائم بڑا ہی سہانا ہوتا ہے، گاؤں والے صبح سویرے ہی اٹھ جاتے ہیں، کوئی پٹھے کاٹتا ہے تو کوئی دودھ توتا ہے، مگر میں اور ابا دن چڑھے سوتے ہی رہتے ہیں، نہ پتا کیوں تھوڑی دیر میں پتا چل جائے گا۔ یہاں لمبی چوڑی سڑکیں تو نہیں ہوتی، مگر طول اڑاتے کچے رستے ضرور ہوتے ہیں، گاڑیوں پر نہ صحیح، گدا گاڑیوں پر ہی صحیح، ہمارا بھی گزارا ہو ہی جاتا ہے۔ یہاں شہروں کی طرح پکے اینٹوں سے بڑے مکان تو نہیں ہوتے، مگر رشتوں کے مضبوط بندھن سے جڑے کچے کار ضرور ہوتے ہیں۔ اور انہی کچے کاروں اور کھلے آنگنوں میں بہت سی کہانیاں جنم لے رہی ہیں۔ سیما او کڑ گیا ہے، او میرے اللہ، لدا یہ ہے بالا میری ماں، ٹھنڈی چھاں، پر جیسے جیسے دھوپ چڑھتی ہے اس کی چھاں غائب ہو جاتی ہے اور زبان دھوپ کی طرح تیز ہوتی چلی جاتی ہے۔ اس گھر میں ابھی تک آگے نہیں بلی، اور سورج سر پہ چاڑھ آیا ہے۔ ہائے کیا کروں بیبے۔ سیما میری کار والی، صبر کرنے والی، خوشیوں کی تلاش میں دکھوں سے واسطہ پڑ گیا۔ ساری لکڑیاں گیلی ہیں، میری تو آنکھیں بھی رہ گئی ہیں بھوکے مار مار کے۔ لے دس سن لو اس کڑی کی بات، نہ بلو مجھے ایک بات تو بتا، اور تو پھوکے منہ سے مار رہی ہے کہ آنکھوں سے؟ دھواں چلا گیا آنکھوں میں، کیا مصیبت ہے۔ اٹھ اٹھ تا اٹھ، یہ آگ تیرے بس کی بات نہیں ہے، چل میں جلاتی ہوں، چل شاباش۔ نہیں بیبے کوئی بات نہیں، میں آپ ہی بال لیتی ہوں آگ، تو جا کے اس میدو اور ہبے کو جگا۔ 50 باری تو جگا چکی ہوں، پر لگتا ہے پیو پتر ایک دوجے کے ساتھ نہ ضد لگا کے سوئے ہوئے ہیں، نہ نماز نہ روزہ نہ دین کا پتا، صرف خراٹوں پہ خراٹے ہی مارتے ہیں پیو پتر کیوں کوشت۔ اور میں کہ میدو کے ابا، میدو او میدو کے ابا، لسول او، میں کیا مہاراج دلیر سنگھ اٹھ پو، کیڑی رتے سویر ہونی ہے تیری، بے کنا دن چاڑا ہے باہر۔ یہ پر پرہیزگار ممدو میرا ابا مٹی سے سونا تلاش کرتا ہے، اسی آس میں زندہ ہے کہ کبھی اس کے بھی اچھے دن آئیں۔ اس گھر میں تو کچھ دو کڑیاں نام بھی نہیں کرنے دیتے۔ لے تیرے صدقے جاواں، دو کڑی سونے بھی نہیں دیتا، او باہر جا کے ویکھ گوٹے گوٹے دھوپ چڑھ آئی ہے۔ کیا بن گئی ہے؟ بن گئی ہے پراؤنٹھا، پراؤنٹھے بھی بن گئے ہیں۔ دیسی کے والے نہیں، زہر والے۔ آپ کھا لے۔ ہاں مجھے ہی کھوا، مجھے ہی کھوا۔ اور میری تو اسی دن قسمت خراب ہو گئی تھی جس دن میرا ویاہ تیرے ونگرے نکمے کے ساتھ ہوا تھا، میرے ماپے مجھے اسی دن زہر دے دیتے، میں کھا کے مر جاتی، وہ چنگا تھا، تیرے سے تو میری جان چھوٹ جاتی۔ زہر کھواتا پھرتا ہے، میری تو قسمت خراب ہو گئی اس گھر میں۔ اور یہ میں میتو، سارے پنڈ کا دکھ درد میرے سینے میں، اور ابے کے خواب کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ ابے کا خواب کیا ہے؟
آگے آگے پتہ چل ہی جائے گا. لوگوں کے بیٹے تو ہوتے ہیں لاڈلے, پر میں اوے بے بے کیوں سویرے سویرے وین پا رہی ہیں؟ اوے سونے بھی نہیں دیتے. کیا واشا پوت تو بھی پیو پہ جائی. اے پوت پیو پہ کوڑا بہت آنے تھے پر تھوڑا تھوڑا. اے تسی ہیں ہی نکمے دو میں پیو پوت. اچھا بے بے بس کرتے بس کرتے. پان دے بین اے بین نہیں پائے گی تو سارا دن اس کا کیسے گزرے گا. اور چل پھر کھول کے رو لے آج جی ہلکا ہو جائے گا تیرا. تیرا جی ہلکا تو میں کرتی ہوں. جور سے لگتی ہے اور جور سے تو میری قسمت میں لگ گئی. جو تم پیو پتن نکمے میرے پیش پڑ گئے اور زندگی خراب کر دی میری دو مانو پرال کے. بھائی زندگی تو ہماری خراب ہوگی. دو کڑی چین سے نہیں بیٹھ دیں دی پیچھے پئی رہی. اٹھے میزو اٹھ شابا. میں کیا اور جا پیو کے نال کیا پوست گیا اٹھنا کہ تو چھتر پر پر کے ماروں. بے بے ماری نا میں اٹھنا وا. او سرکارا کدھر سویرے سویرے چل نلکا ادھر ہے ہاتھ منہ تو لے تاکہ نیندر کھلے تیری بھی. اے پتہ ہے مجھے نلکا کہاں ہے میں منہ توڑے نہیں جا رہا. نہ تو پھر کدھر جا رہے؟ اوے سویرے سویرے میں سیر کرنے جا رہا ہوں اور جو سیر ہے نا صبح کی وہ صحت کے لیے بہت چنگی ہوتی ہے. صبح کی سیر؟ صبح کی سیر اور تو؟ نہ تجھے کوئی اعتراض ہے؟ اور کتنی باری کیا ہے پیچھے سے آواز نہیں دیتے سمجھیے. خیری جا لیکن چھیتی آ جائیں. اوے آ جاؤں گا چھیتی چھیتی آ جائیں. منیرو میری منہ پولی بہن سچی اور کھری بات کرتی ہے اسی لیے پنڈ والوں کو اس کی باتیں کوڑی لگتی ہیں. چھیتی کر دیر ہو جائے گی. اے لے میرا پتر اے دودھ پی لے. روٹی میں راتی تیری بستے چ اور جے سکولوں دوڑیا نا میں تیری لتاں پان دیاں گی. اوہو اچھا بے بے نہیں بھاگدا. ہاں نہیں بھاگدا. او منیرو شوکا منیرو کا خاوند نشے سے یاری لگا بیٹھا اور نشے کے لیے کچھ بھی کر سکتا. او بابیو تھوڑا سا ہمیں بھی دل چھل دے دو. یہ چاہ جو ہے ساڑھ کے سوا ہو گئی ہے. یاریاں سویرے سویرے لوگ لسی پیتے ہیں کوئی دودھ پیتے ہیں. چاہ پی اپنا کلیجہ ساڑھ پھٹ. او تو ایک منٹ ٹھہر ذرا پی کے تو دیکھ. چاہے نہ میں نہیں پیتی کوڑی زہر. کوڑی زہر لو کس طرح ہو سکتا ہے میں نے اپنے ہاتھ سے گڑ ڈالا اس میں. گڑ گڑ کتھوں آیا؟ وہ گڑ بس آ گیا تو پی ایش کر. گڑ تو نے صندوق سے نکالا ہے نا؟ چابی کہاں سے آئی تیرے پاس؟ اور کیا کیا نکالا ہے بول؟ کیا ہو گیا ہے؟ اوے ہمیں کون سی چابی ہمیں 24 گھنٹے مارنے کے چکر میں رہتی ہے؟ میں تیرا مزازی خدا ہوں. میں جو پوچھ رہی ہوں نا وہ بتا دے مجھے آرام سے. وڈا آیا مزازی خدا. مزازی خدا چور نہیں ہوتے. تو نے چابی کہاں سے لی صندوق کی؟ بولتا ہے کہ کون سی چابی مجھے پتہ ہی کون سی چابی کہہ جا رہی ہے. تو پھر گڑ کدھر سے نکالا ہے؟
نکالا کتنے سے بھی نہیں ہے میں نے، یہ تو میں لایا ہوں وہ بابے کی ہٹی سے۔ بابے کی ہٹی سے کیا بیچا ہے تو نے؟ پیسے کدھر سے آئے تیرے پاس بتاتا کیا؟ جو مرضی قسم لے رہے میرے سے، میں کچھ نہیں بیچا۔ تو پھر پیسے کدھر سے آئے؟ بیبی میں بتاتا ہوں تجھے۔ اور یہ ہے توتی، منیروں کا بیٹا، اس کے پیٹ میں داڑھی ہے، گاؤں کا ہر شخص اس کی شرارتوں سے تنگ ہے۔ اوے تو ابھی سکول لے گیا؟ اور سکول لے جا، چل جا، دیر ہو رہی ہے۔ چپ کر جا شوکے، بول۔ بیبے وہ خالہ سفیرہ آئی تھی نا کل دودھ دے پیسے دینے، ہاں جب تو گھر پر نہیں تھی، ہاں تو وہ والے پیسے نا بل سے لے۔ تو میری قسمت خراب، پورے 200 روپے تھے، باقی کے کدھر ہیں؟ کدھر ہیں باقی کے؟ نکال۔ وہ تو میری جیب کٹ گئی تھی۔ تو نکالتا ہے، وہ پیسے نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ خالی ہے جیب میری۔ کدھر یہ کیا؟ 140 روپے، باقی 60 روپے کتنے نے؟ او 60 روپے، 140۔ میری بات سن، یہ جو اوپر کے 40 روپے ہیں نا، یہ تو مجھے دے دے۔ آ کے نپٹتی ہوں تیرے سے۔ اور توتی چل، تجھے اسکول چھوڑ کے آتی ہوں، آج تو اسکول سے بھاگا تیری ٹانگیں توڑ دوں گی، ماسٹر نیاز نے بتا دینا ہے مجھے، چل۔ وہ جا، تیرا بیڑا تیرے توتی پھسا دیے، گندی اولاد۔ یہ ہے رجو، ریمے کی ماں، بینا کی سس، کسی کو دعائیں دے نہ دے پر تانے ضرور دیتی۔ کیا ہو گیا اماں صبح صبح؟ بینا ادھے گھر والی، یعنی میری سالی، ساس کے روب میں نہ آنے والی۔ پتا ہے دن چڑھ گیا ہے، ریمے کی نیند خراب ہوتی ہے دروازے کی چوٹ چوٹ سے، اس لیے نہیں اٹھی تھی میں، ساری رات فلم دیکھتا رہا، فجر ویلے تو سویا بچارا۔ اماں ناشتہ بنا دوں تجھے؟ نہیں نہیں، تو جا سو جا کے، تیری نیند پوری نہیں ہوئی ہوگی نا، ساری رات فلماں ویکھنیاں تے سویرے اٹھے کون؟ گھر میں نحوست برستی ہے، برستی رہے، اڑا دبائی کے پیسے تیری جوتی کو، تجھے کیا؟ اے اماں، سویر ہوئی نہیں اور تو شروع ہو گئی، بندہ کمائیاں کرتا ہے میرا، کیوں نہ کروں میں عیش؟ ویکھ ویکھ اس کی زبان، بڑے چھوٹے کی تو کوئی تمیز ہی نہیں، ساس تو جانور ہوتی ہے، اس سے ادب سے بات کوئی کیوں کرے؟ میٹھیاں میٹھیاں گلا تو پیکے جا کے کرتی ہے، ادھر تو بس یہی زبان ہے اس کی، ماں نے تو کچھ سکھایا ہی نہیں، بس زبان دے دی۔ کتنی جلدی تو میری ماں تک پہنچتی ہے، کتنی بار کہے میری ماں تک نہ پہنچا کر۔ کیوں کیوں نہ جاؤں تیری ماں تک؟ تجھے آتا ہی کیا ہے، کنگھی پٹی اور بس۔ کیڑا ویلا تھا جو تجھے بیاہ کے اس گھر میں لائی؟ اچھا تو بھجوا دے مجھے، طلاق کرا دے میری، اور لے اپنی لاڈلی کوئی اچھی زبان والی۔ لے آؤں گی لے آؤں گی، میرے رحیمے کے لیے کڑیاں بڑیاں، منہ نہ متھا جن پہاڑوں لگتا۔ کڑیاں بڑیاں، وڈی آئی پھلا رانی۔ Thank you.
کرامت بی بی، کرامت بی بی، ہائے میں نے کہا یہاں پہ دن کتنے رہ گئے، تجھے کوئی فکر فاقہ ہی نہیں ہے۔ سلام ماسی۔ وعلیکم سلام۔ تیے تجھے بھی بہت بہت مبارک ہو، ہیں تیرے بھی بیاہ کے دن قریب ہی آ گئے۔ میں نے کہا یہ تیری ماں نظر نہیں آ رہی، کدھر گئی ہے؟ وہ اماں گئی ہے سامنے ماسی رحمتے کی طرف، وہ سیما اور بینا کو بیاہ کا صدا دینا تھا نا، تو ماسی رحمتے کو بھی ساتھ لے جانے کی بات کرنے گئی ہے۔ ہائے نا، میں مر گئی ہوں، پورے پنڈ کی کلم کلی نین ہوں میں، ہیں آ لینے دے ذرا اس کو، بات کر لیتی ہوں میں۔ لے ماسی آ گئی اماں۔ آئے نانی ذرا ادھر ہیں، کرامتے بی بی تیرے ساتھ بھی نا میں دو دو ہاتھ کر لوں۔ اچھا میں تیرے سے بات کرتی ہوں ابھی، جا پتر کوئی روٹی شوٹی پکا، جا بہ۔ آئے ہاں ہن سنا وزیرا، کی حال ہے تیرا؟ شکر ہے تجھے میرا نام تو یاد ہے، پر لگتا ہے تو میری ذات بھول گئی ہے۔ ہائے ہائے، یہ ہے کرامت بی بی، سیما کی ماں، میری سس، بڑا ہی پیار کرتی ہے صرف اپنی بیٹی کو۔ کیا مطلب ہے تیرا اس بات سے؟ مطلب یہ کہ تو رحمتے کی طرف گئی تھی بینا اور سیما کو صدا دینے کی بات کرنے، تو مجھے یہ بتا نین میں ہوں یا وہ رحمتے ہیں؟ اے نہیں نہیں، میں نے سوچا تھا بینا اور سیما کی طرف میں آپ جاؤں گی، میں تو رحمتے کو کہنے گئی تھی کہ وہ میرے ساتھ چلی چلے۔ بہت اچھے کرامتے بی بی، بہت اچھے ہیں، تو دو کار سامنے رحمتے کی طرف سے ہو کے آئی ہے تو ساو ساو ہو رہی ہے، اور پھر سیما اور بینا کا گھر تو چار کوس پرے ہے۔ اچھا نہیں، میں نہیں جاتی، میں تو آپ تیری طرف جانے کا سوچ رہی تھی کہ تجھے بلاؤں میں، پورے گاؤں کو صدا تو تو نے ہی دینا ہے، اور بینا اور سیما کی طرف بھی تو نہیں جانا ہے۔ لے پکڑ 100 روپیہ۔ نہ یہ 100 روپیہ والا کام ہے جو تو مجھے 100 روپیہ پڑھا رہی ہے؟ ہائے ہائے، لے تو اور تجھے میں 500 روپیہ دوں۔ 500 بھی لوں گی پر ویاہ والے دن، تو ابھی چھتی چھتی نہ مجھے 100 کا نوٹ اور دے دے بس۔ اچھا تو پہلے صدے دے کے آ جانا، پھر اور دے دوں گی 100 روپیہ۔ لے پھر، وزیراں یوں گئی اور یوں آئی، شام سے پہلے پہلے سارے پنڈ کو اپڑ کے آؤں گی۔ ہیں گل سن، بینا اور سیما کی خیریت بھی پتا کر کے آئی میری بہن۔ تو فکر ہی نہ کر، مجھے سب پتا ہے، بس تو سمجھ ہی جا۔ لے پھر میں ہن چلی ہاں صدے دین۔ میں کیا سیما، لے ہڑ پت، کالی ککڑی نے ایک آنڈا دیا۔ ایک آنڈا؟ ایک آنڈے کا کیا کروں میں اما؟ ہاں ہائے، کرنا کیا، پھڑ کے میرے سر تاڑ مار، اور میرے پوت میدو کو بنا کے دے، اور کیا کر رہے؟ پر چاچا، پر دفع کرا، چاچے کو بڈھا ہو گیا، آنڈے کھا کھا کے حال رجیا نہیں، کود کود پیتا ہے مجھے۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے، وہ تو اس کو ہی بنا دے آنڈا، میں سوکھی روٹی کھا لوں گا۔ ہے نہیں، پر میدو ہے کتنے؟ پتا نہیں بیبے، کہہ رہا تھا آج سویرے سویرے سیر کرنے جائے گا۔ دیکھا، اے بات کس نے دی اس کا صبح کی سیر کی؟ باہر جا کے دیکھ، دوپہر سر پہ چڑھائیے، اور اس کو کہہ جا کے آج آوا بھی ڈالنا ہے۔ اے میدیا، تیریا سیلا تو میں کٹنی ہے، سیلا سپاٹے کرتا پھر رہا ہے۔ شاباش ہے بھائی، اس کو دیکھو منہ چک کے ادھر ہی سویا ہوا ہے، اپنی طرح سے سویل کی سیلے کرنے گیا تھا، پوستی انہیں اتارتی ہوں میں تیزی نیندرے سے۔ دیکھا بڑیاں لمبیاں تان کے ستا ہے، تیریاں میں انہیں مستیاں لاتی ہوں جڑیاں تیرے پوست پنے نے۔ کیا کر دیا ہے یہ، کیا ہو گیا؟ تینوں نہیں نظر آ رہا، وہ می باہر آیا ہے۔ کتھے؟ او بیبے کوئی بارش نہیں ہے، خام خام گلا کر دیا مجھے۔ شاباش شاباش، میں کہہ رہی ہوں بڑا تو نے خین خان آپ کا سوٹ پایا آیا تھا جو گلا ہو گیا، چل کام تے جا، ہو گئی تیری سویل کی سیر نا؟ ہو گئی ہے بیبے، کیا کرتی ہے تو؟ اوئے میں تیرا جوان پتر ہوں، او کچھ خیال کیا کر، رمان سے کھلو، میں جیب کڑ کے تری تو رکھ دینی ہوں، او نظر نہیں آتا کیڑے ویلے کا دن چڑھ گیا، شکل دوپہر ہو گئی ہے، پیو تیرے نے بھی آوا ڈالنا تھا، وہ بھی لمبی تان کے سویا، بس کہتا آنڈے کھواتی جا مجھے دوا دب،
او خدا کا خوف کرو، سویرے سویرے تڑکے اٹھو، ایانو والے اٹھ کے کوئی اللہ توبہ کرو، نماز رویا پڑھو، تمہاری کمائی میں برکت پڑے نا، پوستیوں کی طرح تو ستا رہتا تو۔ اوے بے بے، اتنی محنت تو کرتے ہیں، اب رب کو فاقے منظور ہیں تو کیا کر سکتے ہیں، اور تقدیر میں یہی لکھا ہے۔ اوے اچھا اچھا، بہت نانا حکا نہ بن، جا اندر جا کے چھٹا مار، منہ دے اوتے پراٹھا کھاؤ تے چلو کم تے۔ اوے منہ ہاتھ تو تو نے تو لائی دی ہے میرا، آ رہا ہوں۔ پیو پتر نے میری جان کھا دی ہے۔ سلام باپ منشی۔ اوے واہ، علیکم سلام بہن منیرو، یہ سویرے سویرے بلٹو یا پانڈے لے کے کہاں جا رہی ہے؟ چاچا ممدو کی طرف جا رہی ہوں، میدو کے لیے دودھ تے مکھن لے کے۔ واہ بھائی واہ۔ منشی، سارے پنڈ کا حساب کتاب اس کے ہاتھ میں، اور اس کا حساب اللہ کے ہاتھ میں۔ بہن ہو تو تیرے جیسی ہو، روز اپنے پرا کے لیے دودھ اور مکھن لے کے جاتی ہے۔ بھائی اللہ حیاتی دے میرے ویر کو، منہ بولا ہے پر میں نے گودی کھلایا اسے، اور وہ بھی سکے پراؤں سے بڑھ کے میری دید کرتا ہے۔ ہے بڑا چنگا بھائی، بلکہ دل کا بھی بہت چنگا ہے، بس ذرا اس کو یہ دنیا داری کا نہیں بتا ابھی۔ دفع کر دنیا کو، دنیا کو سمجھ کے کیا لینا پا منشی، ہے کیا دنیا، میرا توکھا تے فریب۔ واہ بہن منیرو واہ، وہ یہ تو اتنی گہری گہری باتیں کہاں سے سیکھ کے آتی ہے، پڑھی لکھی تو نہیں ہے، باتیں تو اتنی بڑی بڑی کرتی ہے، شاباش ہے بھائی۔ سکھا ہی دیتے نا دنیا کے تکے تے ٹھڈے۔ اچھا چاچا رب رکھا۔ اچھا وہ میدو ملے نا تو اسے کہہ دینا پٹھے پہ آ کے مجھے ملنے، کام ہے ضروری مجھے۔ اچھا پا۔ ہاں بھی میدیا، ہیلو، شاباش ہے میرے بچے، تیریاں سستیاں نا کدی بھی لتھیاں تڑکے میرے کا، وہ تیرا پیو چلا گیا آئے ہیں، شکل دوپہر ہو گئی تو والے واجہ ہی کستا رہے۔ اوے جا رہا ہوں بے بے، تو تو پیچھے ہی پہ جاتی ہے۔ جا رہے ہیں نا، نکلتا ہو شاباش، چل۔ سلام علیکم۔ وعلیکم سلام، سنام نیرو کی حال چال ہے؟ بالکل ٹھیک، تو سنا اپنی۔ بالکل ٹھیک۔ سلام آپا منیرو۔ وعلیکم سلام، کی حال ہے؟ تیاری پڑھ لی ہے؟ میں تو تیرے لیے دودھ مکھن لے کر آئی تھی۔ لے میں تو سکا ناشتہ کر کے بیٹھا ہوں، ہن دودھ مکھن کا کیا کروں گا۔ چل کوئی نہیں، نال بندے روٹی نہ کھا لے گا دوپہرے۔ تو نے بڑا پوے چڑھایا ویس کو، یہ تو پہلے ویلا نکم ہے۔ میں تو چھیتی نکلا کر کام پہ، یہ اس وقت دن دوپہر کو نکلنے سے نا بے برکتی ہو جاتی ہے۔ او ہو، صبح سویرے بے بے کی نصیحتیں سننی پڑتی ہیں، اب تیری سننی پڑی۔ اوے آپا منیرو جا تو رہا ہوں، اور تو بتا توتی کہاں ہے؟ چھوڑ کے آئی ہوں اسے مار کٹ کے، دیکھو پتہ نہیں روز بھاگ جاتا اسکول سے، کیا اس کو موت پڑتی ہے اسکول کے نام سے، جیسا پیو ویسا پتر، میرے تو بس مقدر ہی ایسے۔ اوے آپا منیرو نہ ماریا کر اس کو، وہ پڑھ لے گا، فکر نہ کر۔ کیسے نہ فکر کروں، ایک ایک تو پتر ہے میرا، اسی سے مجھے امید ہے، نہ میرا ماں، نہ پیو، نہ بہن، نہ پرا، چاچے چاچی نے پالا، خیر انہوں نے تو اولاد کی طرح پالا مجھے اپنی، پر آگے سے یہ شوقا ٹکر گیا مجھے، نہ کام دا نہ کاج دا، سارا دن پوڑی پیتی دے، اوہ پیا ہے۔ میری آس امید تو یہ بچہ ہی ہے، پڑھ لکھ جائے، تکے تو نہ کھائے میری طرح اپنے پیو کی طرح۔ ایسا ہی ہے، تو منہ چوک کے حالے تک یہی کھڑا ہوا ہے، پھڑ پھڑ مکھن بھی تو روٹی بھی، اے دواواں دے منیرو کو جو تیرے اتنا دھیان کرتی ہے۔ چلو شاباش، رب رکھا۔ منیرو آجا اندر بہ جا، کوئی بالا نہیں، بس میں چلتی ہوں، وہ میں نے بنڈ لینے جانا ہے۔ ہائے ہائے، کوئی پانی تانی پی لے، کوئی ستو پانی تو پی لے، شکل تو پہرے آئی ہے۔ سیما سے کہنا میں شام کو آؤں گی تو وہ تیار رہے، فوزیہ بتا رہی تھی کوئی ڈاکٹر نہیں آئی ہے، اس کو دکھا لیتے ہیں، کیا پتا اس کی گود ہری ہو جائے۔ اللہ کرے بھائی، اس بچی بیچاری کو تو اندروں ہی اندروں اولاد کا دکھ کھاتا جا رہا ہے۔ چل تو فکر نہ کر، ہو جائے گا۔ چنگا ملتی۔ میں کہ سلام آپا رجو۔ وعلیکم السلام، تو سویرے سویرے کدھر؟ بتاتی ہوں ذرا، اے بیگ کے ساتھ تو لے لین دے۔ اچھا بیٹھ گئی ہو، اب بتا۔ لو جی، بات یہ ہے کہ ہم نائی لوگ نہ ہوں تو کسی کو کسی کی خبر ہی نہ ہو، نہ ادھر کی ادھر، نہ ادھر کی ادھر۔ اچھا وزیرا، اب بتا تو کس کی خیر خبر لے کر آئی ہو؟ ہائے ماسی وزیرا، خیر تو ہے نا، ضرور تو میری پین تینوں کے ویاہ کا سدا ہی لے کر آئی ہوگی۔
آہو تیری بہن کے ویاہ کا صدا لے کر آئی، تجھے تو پتہ ہوگا، اور تو تو کئی دنوں سے اڑیک رہی ہوگی۔ ہاں یہ تو ہے۔ اچھا مجھے یہ بتا کہ اماں کا کیا حال ہے اور پینو کیسی ہے؟ وہ تو سب خوش ہیں، ٹھیک ٹھاک ہے۔ تو سنا، تیرا کونسلر نظر نہیں آ رہا۔ اور جناب یہ ہے چودھری عبد الرحیم صاحب عرف رحیمہ، بینا کا گھر والا، کاؤنسلر ہے گاؤں کا، اپنی اکڑ میں رہتا ہے، اسی لیے تو گاؤں ترقی نہیں کرتا۔ اور میں کیا، سلام ماسی وزیرہ۔ وعلیکم سلام جوندار ہے۔ واہ بینا، تیرے نصیب بھئی، رب نے تجھے کتنا سونا خون دیا ہے، ویکھے نا، سر سے لے کر پیر تک ہیرا ہے ہیرا۔ گل سننی، میرے ہیرے جیسے پتر کو نظر نہ لگا دیں۔ سنا ماسی وزیرہ، خیر سے تو آئی ہے نا؟ پتر خیر سے ہی آئی ہوں، تیری سالی کے ویاہ کا صدا لے کر آئی ہوں۔ چند کی 10 تاریخ کو ہے، تم سب نے آنا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، ارے اپنے سالی کے ویاہ پہ نہیں آئیں گے تو کس کے ویاہ پہ آئیں گے؟ رب تیری خیر کرے پتر۔ لو میں پھر اب جاتی ہوں، مجھے اجازت دو۔ او رک جا، بیٹھ جا، دو کڑی کچھ کھا پی کے جائیں۔ رب تجھے بوتا بوتا دے پتر، پورے پنڈ کو صدا دینا کو ماحول نہیں ہے۔ ویسے پینڈ جو تیرے کڑموں کے گھر کا صدا لے کر آئی ہوں، تمہارے میں رواج نہیں ہے کوئی لاگ شاگ دینے کا۔ رواج تو ہے، پر کڑموں کا ہوتا ہے، نائیوں کا نہیں۔ لیکھا بھلا، آخر نائیوں کا بھی تو کوئی حق ہوتا ہے، نہیں دینا تو نہ سے رہن دے، میں جاتی ہوں۔ او ٹھیک ہے ٹھیک ہے، صبر کر، ہتھولا رکھ ذرا۔ الا خوش ہے؟ میں خوش ہوں پتر، رب تجھے بہتا بہتا دیر خوش رکھے، جوانیاں مانے، ماں صدقے ماری جائے۔ لو بھائی میں اب جاتی ہوں، آپ لوگوں نے نا چند کی 10 تاریخ کو آنا ویاہ پہ ہیں، رب رکھا۔ ہاں بھائی ٹھیک ہے، خوش ہے؟ ہاں لیکن میں چند کی 10 سے پہلے جاؤں گی۔ اچھا ٹھیک ہے، جب بھی جانا چلی جائیں۔ آپس میں چلو اٹھاؤ، شاباش اٹھاؤ، میں دیکھتا ہوں، لا مجھے دے ساری۔ میں بتاتا ہوں کھیلتے کیسے ہیں۔ وہ دلشاد توتی، وہ دھیان رکھو ذرا، دیکھو۔ چلو دیکھو آپ نشانہ، کھیڑنا سیکھو مجھ سے، یہ دیکھ، آنکھ بند کر کے نا پورا نشانہ لے کے۔ جی میدو، نشانہ بڑا زبردست ہے۔ ابھی تو رہ گیا تھوڑا سا، نشانہ تو ہم کبھی لگایا کرتے تھے، اب تجھے سکھاتا ہوں، چل۔ چل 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 چل، السلام علیکم، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہے، چل چل۔ کوئی حال نہیں میدو پتر، کوئی حال نہیں میرا، 2-3 مہینے ہو گئے جو بخار چڑھا ہے، اترتا ہی نہیں۔
میرا کچھ نہیں کرتے پے، میں مر گیا تھان سے، میرا کوئی حال نہیں۔ یہ تو پھر شہر لے کے جانا پے گا بڑے اسپتال۔ میں اسپتال جان جوگا کوئی نہیں، میری حیثیت نہیں، فوجیاں نو دکھا دیو مینوں۔ پر چاچا جی، فوجیاں تو کام پہ نہیں گئی، دو دن ہو گئے چھٹی کی ہے، وہ دی بیبی دی طبیعت خراب ہے۔ مینو اتنے وہ گھر لے چل کاکا، میرا کوئی حال نہیں، میری بڑی طبیعت خراب ہے۔ اوے ابے کو لے کے گھر جا، ٹھیک ہے، میں فوجیاں کو وہیں لے کے آتا ہوں۔ اچھا بیٹا، ٹھیک ہے، چلو بھائی، چلو جاؤ تھی چاچا جی گھر، جاؤ جاؤ، میں آیا۔ باجی فوزیاں، او باجی فوزیاں، کون؟ باجی فوزیاں دروازہ کھولو۔ کون ہے؟ او دروازہ کھولو باجی فوزیاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے بھائی میدو؟ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اندر آ جا، کچھ کھائے گا پیے گا؟ لسی لاؤں تیرے لیے؟ نہیں جی، کھانا پینا کچھ نہیں بس۔ اور کم شم ٹھیک جا رہا ہے تیرا؟ کام تو بہت مٹھا ہے باجی فوزیا، کیا بتائیں۔ سیما تو ٹھیک ہے نا؟ ہاں سیما بالکل ٹھیک ہے۔ نہ تو پھر خیر سے آئے ہو؟ ہاں خیر سے آیا ہوں۔ ہاں یاد آیا، وہ چاچا منظور ہے نا، اس کی طبیعت بڑی خراب ہے، بہت تاپ چڑھا ہوا ہے، بار بار کہی جا رہا ہے کوئی حال نہیں پتر، کوئی حال نہیں، بڑا بخار ہے، بڑا بخار ہے۔ اے باجی فوزیا، بڑا بخار کیا ہوتا ہے؟ او پامیدو، تجھے تو میں بعد میں سمجھا دوں گی، پتہ نہیں اس کی کتنی طبیعت خراب ہے۔ ہاں طبیعت تو خراب ہے ویسے اس کی۔ تم یہیں رکنا، میں اندر سے سامان لے کر آتی ہوں۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے باجی فوزیا۔ اے بیٹا، بڑا بخار ہوا ہے، بخار اترنے دیا۔ خیر ہے انکل، خیر ہے خیر ہے۔ بخار بڑا چڑھا ہے، بخار اترنے دیا، کوئی حال نہیں، بڑا بخار ہے، بخار نہیں اترتا پیا بھائی۔ چاچا جی بڑا بخار ہے، ذرا دیر سے جائے گا، فکر نہ کریں آپ۔ ہوئے ہوئے اللہ تو معافی دے، میں تو یہ سارے تو پیا نا، اللہ مہربانی کرے گا۔ پامیدو آپ جا کے یہ دوائیاں لے آئیں ڈسپینسری سے، وہاں خیرو بیٹھا ہوا ہوگا، اسے کہہ دینا ہے کہ فوزیہ نے بھیجا ہے۔ اے میدو پتر دی مہربانی ہے بھائی، جڑا تہنوں ایتھے لیا ہے، میرا کوئی حال نہیں سی، میرا تو کوئی سہارا نہیں۔ چاچا منظور فکر نہ کرو، میں یوں گیا اور یوں آیا، بس بس بڑی مہربانی، اگے بھی لے جانا ہی کاکا، سارا کچھ تو کرنا ہے، مہربانی تیری۔ میں آپ کو یہ انجیکشن لگا دیتی ہوں، جی اس سے جلدی آرام آ جائے گا۔ اچھا جی، رب تہاڈے ہتھوں شفا دے وے بھائی۔ میدو بے، کدھر منہ چک کے ٹری جا رہا، بیبے نظر نہیں آن دئی۔ او بیبے تو ایتھے جھاڑو پھرنے آ، میں تڑکے میرے کا گھر سے نکلا ہوا ہے، گیا نہیں تو؟ بیبے جا رہا ہوں، فوزیہ ہے نا، انہوں نے کہا کہ دوائی لے آؤ۔ وہ چاچا منظور نہیں ہے، بڑی طبیعت خراب ہے، دو مہینے سے بیمار ہے بیچارہ، اس نے کہا دوائی لا دو، تو میں دوائی لینے چلا گیا۔ میری قسمت خراب ہے، اور تیرا بیڑا گرک جائے، کیڑے ویلے کا تو گھر سے نکلا ہوا ہے، پیو تیرا ہو جو تیرا انتظار کر رہا ہوگا، اور جا کے آوا بھی پانا تھا، تو ادھر ہی اب تا پھر رہا ہے، پر تو نکموں ہی ساری زندگی رہے گا۔ بیبے ناراض نہ ہو، جا تو رہا ہوں، اور ایوی تو ناراض ہوتی رہتی ہے، جا رہا ہوں دوائی دے کے جاؤں گا۔ نہیں مر جانا، نہ جا تو، میں چلی جاتی ہوں، مر جاتی ہوں، جا، سارے پنڈ والوں کی دوائیاں ٹوتا پھر، جتی لینی لا، تیرے مکھی چ مارنی مر جانیاں۔ ابے بے ایک کام کر دے نا، تو دوائی دے چاچے منظور کو، میں ابے کے پاس جاتا ہوں۔ ہیں تیرے لاڈ لے کے مینوں بہ گئے، لاڈ لیا بے بے، جا نا، جا دفا ہو، او ایتھے جانا بے بے، ایتھے جا، گھرک پرے جا کے۔ بڑھاپے چ سلام۔ ابا وعلیکم السلام، آ گئے، بسم اللہ بسم اللہ، خیری صلاح، آنکھ کھل گئی جناب کی؟ بابو کیا کام کرنا ہے بتا ذرا۔ کام بیٹا آپ نے، آپ نے تو بیٹا کوئی کام نہیں، ہم آپ کے نوکر
ملازم، آپ تو وزیر اعظم، تاگا لا دوں شری خدا کر کے مر جائے ہڈیاں تیرا بیڑا گھر کو جائے ابا معاف کر دے مان سے معاف کر دے میں معاف کر دے میں سارا دن کام کروں گا رات تک جاگ پہ بیٹھوں گا مان سے تو رات تک جاگ بیٹھے گا تو گھنٹہ بہ جا بڑی گھنٹہ بہ جا بڑی کوئی ہے او بچاؤ کوئی نہیں ہے بس کر مار دیں گا جانا اس کو میں ٹولکی پندری چڑی آج یہ نہیں ہے میں نہیں گا کتنی بار سمجھایا جوان اولاد کو اتنا نہیں مارا کرتے باغی ہو جاتے ہیں میرے پاس باغی کا علاج اس کا باغی پن سارا کٹ دینا میں نے یقین کر کے دو وقت کی روٹی نہیں نصیب ہوتی آج تک کبھی چولہا سویرے بلیا رات کو نہیں رات کو تو سویرے نہیں کیا حالت ہے ہماری او تو پانی بھی نہیں منشی چار سال ہو گئے اس کے بیاہ کو وہ تو اللہ پلا کرے کرامت بی بی کا اس نے اپنی ہیرے ورگی بیٹی اس کو دے دی ورنہ اس کو تو کوئی تھکے نہ اس کے منہ پہ اور دوسری بیٹی دیکھ اس کے کتنے چنگے گھر بھی آئی ہے تیجی جیڑی وہ نال والے پنڈ نہیں چودھری ان کے یہاں منگی نکاح ہے میدان ہے بھائی سمجھ جائے گا آپ بھی سمجھ جائے گا تو اتنا غصہ نہ کرا کر بس اور ماں باپ کے لیے اولاد جوان ہو جائے نا ماں باپ کہتے ہیں کہ جی لو جی ساڈا بیڑا پار ہو گیا ساڈا پتر جوان ہو گیا ماں باپ کا دھیان رکھے گا یہ کما ہمیں میرا دکھ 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 ہی دیتا ہے کدھر جائیے یار نہ کچھ کرن جوگے اچھا پانی پونی میں نہ ویاہ کر لے بے بے نہ سلا کر لے پریتو میں نہ ویاہ کر لے بے بے نہ سلا کر لے پریتو میں نہ ویاہ کر لے بے بے نہ سلا کر لے پریتو میں نہ اپا نہیں رو پھر جب میں بتاتی ہوں تجھے پریتو کے مامے واپس آ میں کہہ رہی ہوں تیرا نکاح کراؤں میں پریتو سے آوارا کتے نہ ہو تو شکر ہے آپا تو آ گئی میری تو جان ہی نکل گئی تھی ایک تھپڑ مارنا تھا پھر دیکھنا تھا کیسے بھاگتے ہیں یہ مرن جوگے ڈرتی ہوں تماشا نہ بن جائے پہلے ہی پورا پنڈ میری نوکری کے خلاف ہے کیوں تو نوکری کرتی ہے کوئی گناہ نہیں کرتی اور کڑیے اپنے پیر جما کے رکھ ورنہ لوگ زندہ نہیں چھڑن گے چلا چلا تجھے چھوڑا نہیں تجھا اپنے کام پر میں چلی جاؤں گی اوے کام سے کیا تھانے جا رہی ہوں تھانے خیر تو ہے ہاں ہاں خیر ہے تھانے دار کے شاید پرانے آنے تو کوئی روٹی شوٹی پکوانی ہوگی میرے سے تو بھی سب کے کام کرتی ہے آپا یہ پلسیوں سے تیری بڑی بنتی ہے
اوے بننی کیا ہے، تھانے دار بڑی عزت کرتا ہے میری، بس جی کو جی ہے۔ اچھا اچھا آپا، اب میں چلتی ہوں، تو جا اپنے کام پر۔ ہاں ہاں، اور بہادر بن کے، عورت بہادر ہو نا تو کوئی میلی آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا، ٹھیک ہے؟ چل جا شاباش، رب رکھا۔ لے با، سارے بانڈے میں نے رکھ دیے ریڈی پہ۔ جا میرے بچے، سارے بانڈے بیچ کے آئی ہیں۔ ابا تو فکر ہی نہ کر، انشاءاللہ سارے کے سارے بانڈے بیچ کے آؤں گا۔ تو وک جان دے چنگا ہے، تجھے پتا ہے ہمیں پیسوں کی کس قدر ضرورت ہے۔ وہ پینو کا بیاہ سر پہ آیا ہوا ہے، کہ یہ نہ ہو کہ ادھار اٹھانے پہ گئے۔ نہیں ابا نہیں، ادھار نہیں پھڑنا کسی سے، تو فکر نہ کر، انشاءاللہ سارے بانڈے بیچ کے آؤں گا۔ اور پینو کے بیاہ میں ابھی بہت دن ہیں۔ پتر دن لگ جائے پتہ لگتا ہے، تو پتر جا، رب تیرا رکھا، بیچ کے آئی ہوں۔ فکر ہی نہ کر، آج سارے بانڈے بیچ کے آؤں، دیکھ لینا۔ چل چلا چلا رام لال، رام لال، رام لال کی ہوا اج تینوں؟ رام لال مٹکے توڑے گی بے توتی، کڈ مر جانی نو، جتھے پانی ویکھدی اوتھے بہ جاندی، کڈ نو۔ اے چھتی کر لے کڈ۔ او اپا منیرو، ٹھہر جا ٹھہر جا۔ بے میدو چنگا ہویا آ گئے۔ اوئے او کھلو جا تے۔ اور ہوا کیا ہے؟ اور کیا ہو گیا آپا منیرو؟ دیکھ مر جانی، پانی چوں نے نکل دی پئی۔ اچھا ہاں، آپا تو سائڈ پہ ہو جا، میں کرتا ہوں۔ چل میرا بھی، کٹ دے شاوہ۔ اوئے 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 اوئے، چلو نکلا تیرے۔ اوئے اوئے توتی، ادھر سے نکال، اوئے نکال نکال، اوئے نکلا، اوئے چھو، اوئے توتی، اوئے توتی، اوئے ادھر سے نکال، اوئے ادھر، اوئے نکلا، اوئے توتی، اوئے توتی۔ اوئے پڑی پڑی بیدو، پڑی پڑی ہو گئی ہے۔ بچی جا جلدی کر جلدی، آئے آئے پڑی۔ آئے آئے، اور مر گیا، اوے کی کر دیتا۔ چھوٹی چھوٹی بات کرے دل ہے کیوں یار، تیرے جانے کے بعد آئے رے۔ تیری چھوٹی چھوٹی بات کرے دل ہے کیوں یار، تیرے جانے کے بعد آئے رے۔ آنکھیں برس برس گئیں، ترس ترس دے دے ایک جھلک آئے رے۔ اپنا اپنا بھائے تیرے بن مجھے چین کہیں آئے، تیرے بن مجھے۔ تھے ہاتھوں میں ہاتھ، تو تھا میرے ساتھ، ابھی کل کی ہے بات، ہائے رے۔ تیری چھوٹی چھوٹی بات کرے دل ہے کیوں یار، تیرے جانے کے بعد ہائے رے۔